लोकल एडमिनिस्ट्रेशन की ज़ेर निगरानी रेस्क्यू ऑपरेशन जारी हैं। रात की रोशनी वहाँ पे चूँकि बिजली ख़त्म हो गई थी तो चीफ़ ऑफ एयर स्टाफ ने मलीर मसरूर से बेसों से एमरजेंसी रिस्पांस के लिए लाइट्स का इंतज़ाम किया है। 2 से 3 दिन लगेंगे इस सारे ऑपरेशंस को। आप सब समझते हैं मैं किस तरफ इशारा कर रहा हूँ। इस वक्त मेरी टीमें सिविल हॉस्पिटल में हैं, JPMC में हैं। हम एक एक शहीद का इंशाअल्लाह ट्रैक रखेंगे, उनके लवाकीन से आज रात तक सारों को बात करेंगे और हाजिर हैं किसी भी खिदमत के लिए। मेरी ख्याल है कि मैंने एक जामे तरीके से आपको सारी बातें बता दी। इनके आगे जब इंक्वायरी क्या होगी और उसका क्या नतीजा होगा, लवाकीन के लिए क्या कंपनसेशन है, ये सब रूल्स रेगुलेशन मुसल्लमा हैसियत से मौजूद हैं, इन पे कोई कमी नहीं होगी। एमरजेंसी रिस्पांस सेंटर पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन का मौजूद है। आपकी तशरीफ़ आवरी और उससे बढ़ के आपकी अंडरस्टैंडिंग का मैं अभी से मोतरफ़ हूँ और मैं चाहूँगा कि इसको इसी लॉजिकल अंदाज में कौम के साथ लेके चलें। उन एक्सपर्ट से, उन ख़ुद साख्ता एक्सपर्ट से और उन फितना फैलाने वालों से भी एतराफ़ दूर रहें। जज़ाकल्लाह खैर। मैं एक से शुरू कराता हूं। सबसे पहले आपने बात कराया, सबसे पहले आप सवाल कर लें, उसके बाद संजरानी साहब। मलिक साहब, आप बताइए कि इस वक्त तक कितनी शहादतें कंफर्म हुई हैं और कितने जख्मी हैं, और दूसरा जो आपने कहा कि इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट जो होगी तो वो कब तक आ जाएगी? सर, अभी तक की जो शहादतें हैं हमारे पास 19 जो शहीद हैं वो JPMC में हैं, 22 हमारे दूसरे हॉस्पिटल में हैं। आपका सवाल था कब तक आ जाएगी, ये मिनिस्टर साहब आज इसीलिए रुक गए हैं, वो समरी पे अपनी समरी पे लिख के आएंगे कि कितने अरसे में ये इंक्वायरी आएगी। मैं या सिविल एविएशन हम उसमें दखल अंदाज़ी नहीं करना चाहते। हमारी भी ख्वाहिश है कि जितनी जल्दी ये हो, बिकॉज़ हमने अभी से एयरबस इंडस्ट्री के साथ रब्ता कर लिया, इंजन इंडस्ट्री के साथ हमने रब्ता कर लिया, तो लेकिन ये कब तक होगी ये सर उनके डोमेन में। इस वक्त ये बताएं कि इस वक्त बरतानिया से मुझे भी सजाद उनके भाई की कॉल आई, कप्तान उनकी क्या हालत है, क्या वो इस वक्त ICU में चले गए हैं, और इसकी क्या देखें मैं आपको बताएं या क्या, और एयरसेफ की बोर्ड क्या इसकी तहकीकात कर रहा है? आपका शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। सब अल्लाह की मेहरबानी थी और इस टीम की एफ़र्ट थी जिससे अल्लाह ताला ने हमें ये अच्छे दिन दिखाए और अब ये आजमाइश भी आ गई। जो टेक्निकल इन्वेस्टिगेशन, जैसे मैंने भाई को बताया कि ये टाइम फ्रेम मैं ना कंट्रोल करना चाहूँगा ना करूँगा। जो मेरे भाई शहबाज गुल साहब के भाई से मेरी भी अभी बात हुई है, अल्हम्दुलिल्लाह वो बड़े हाई स्पिरिट में थे। मैं बता रहा हूँ, मुझे उनसे बात करके बड़ा हौसला हुआ, मैं बड़ा रंजीदा था, लेकिन उन शहीद के भाई से जो मुझे बात हुई है टेक्निकली, मैंने फिर मेरे चीफ टेक्निकल ऑफिसर भी बैठे हैं, मैं इस वक्त कोई कमेंट नहीं कर सकता। मैं करूँगा तो मैं जो बातें अभी कही हैं मैं उनको तरदीद करूँगा। नहीं देखें, इस वक्त सर्वाइवल हमारे पास सिवाय ज़फ़र मसूद साहब के मेरे पास कंफर्म अभी तक किसी की खबर नहीं। जी मैं जानता हूँ। नहीं देखें, ये बहुत प्रीलिमिनरी चीज़ें हैं, इस तरह की बात करने, मैं आपसे बड़ा क्लियर मैंने मैंडेट दिया आपको कि बड़ी एक्सपर्ट टीम है इंटरनेशनल लेवल से जो सर्टिफाइड हैं लोग पाकिस्तान के अंदर, वो इसकी इन्वेस्टिगेशन करेंगे और एक एक चीज़ रिकॉर्डिंग हर चीज़ सामने आ जाएगी। ये बताएं कि इससे पहले जो जिसमें मारूफ सिंगर वो भी हुए थे, शहीद हो गए थे, तो उस वक्त भी उसके बाद उस पायलट के घर वालों ने ये कहना शुरू किया था, बाद में मीडिया में चीजें आई थी कि उस पायलट को काफी मर्तबा उसने कहा कि इस जहाज में मुझे ना भेजे, मुझे मुश्किल हो रही है, इसमें टेक्निकी जो है वो खराबियां हैं, लेकिन उसके बावजूद आपकी इंतजामिया उसे फोर्स करती रही। अब इस वक्त भी अभी क्योंकि ये जाहिर 2-3 घंटे हुए हैं, थोड़ा सा टाइम हुआ है, इसके बाद आई डोंट नो क्या होता है, लेकिन आप नहीं समझते कि जो PIA की मौजूदा इंतजामिया है उसके होते हुए ये शिफाफ हो सकेगी, इसकी इंक्वायरियां नहीं हो सकेगी? मैंने आपको इसीलिए कहा कि PIA इस इंक्वायरी में शामिल होगी ही नहीं, ना सिविल एविएशन होगी, एक इंडिपेंडेंट इदारा है, वो हर चीज़ सामने ले आए। एयर वाइस मार्शल साहब फरमाइएगा कि आपने अभी कहा कि खुशकिस्मती से जहाज
جہاز جہاں گرا ہے ماڈل کالونی میں وہاں زیادہ نقصان نہیں ہوا جانی طور پر. بہت بھرا ہوا علاقہ ہے, ہم 4 گھنٹے سے وہاں کھڑے ہوئے دیکھ رہے ہیں. بہت سارے لوگ ابھی بھی وہاں پر مسنگ ہیں. جن 8 مکانوں کے اوپر وہ جہاز کا ملبہ گرا ہے اس کے اندر لوگ ابھی بھی مسنگ ہیں, ان کے پیارے وہاں پہ ڈھونڈ رہے ہیں. آپ یہ کس طرح سے کہہ سکتے ہیں کہ وہاں جانی نقصان نہیں ہوا؟ دیکھیں جی, میں وہاں پہ خود ہو کے آیا ہوں, آپ نے مجھے شاید دیکھا ہوگا. میرے ساتھ کور کمانڈر صاحب تھے, میرے ساتھ میرے ایئر مارشل صاحب تھے جو کہ یہاں کے صدر کمانڈ کے جو شروع سے, پھر میرے ساتھ وہاں کے ملیر کے جو آرمی کے جنرل صاحب تھے. ہم سب نے وہاں پہ یہ اسیس کر کے یہ سچویشن بتا رہے ہیں, اور اس کے بعد ایک ایک گھر میں ہمارے فوجی جا رہے ہیں اور ان سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ ہمارے ایئرپورٹ ہوٹل میں آ جائیں. وہ اگر آپ وہاں آنا چاہتے ہیں, قصر ناز میں گورنر سندھ صاحب نے بتایا کہ ہماری فیسلٹیز اوپن ہیں. ہماری اطلاع جو ہسپتالوں سے ہماری ٹیم آ رہی ہے, میں اس کی بیس پہ آپ کو انفارمیشن دے رہا ہوں. بہت سارے لوگ ہیں ساتھ والے گھروں میں شفٹ ہو گئے بھائی, دروازے بند کر کے شفٹ ہو گئے. سر اس کو کہتے ہیں سیفٹی انویسٹیگیشن بورڈ, ایس آئی بی کہلاتا ہے, جس میں پی آئی اے کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا, بیکاز ہم یوزر ایجنسی. ملک صاحب یہ بتائیے گا کہ جتنے حادثے آج تک پی آئی اے کے رونما ہوئے ہیں, جس طرح بھی نواب شاہ نے بات کی تھی, اس کی کتنے پرسنٹ رپورٹس آپ کو لگتے ہیں کہ آپ نے میڈیا سے شیئر کی ہیں, یہ شیئر کی گئی ہیں, اور ریشو جو ہے پی آئی اے کا زیادہ ہے ایکسیڈنٹ وائز. تو مجھے آپ یہ بتائیے کہ سیفٹی انویسٹیگیشن بورڈ جو ہے وہ آپ کی پچھلی ابھی تک رپورٹ سے نہیں دی, آپ کو تو ہم کیسے ایکسپیکٹ کر لیں گے ایس آئی بی کی رپورٹ جو ہے. سر یہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے. کل ایویشن منسٹر صاحب تشریف لائیں گے, یہ میرا ڈومین نہیں ہے, میرے پریروگیٹو میں آتا نہیں. سیفٹی انویسٹیگیشن بورڈ گورنمنٹ آف پاکستان کا ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, وہ اپنی رپورٹ دیتا ہے, کس ٹائم کتنے فریم میں, اس کو ٹریک بھی وہ کرتے ہیں. ایز اے یوزر ایجنسی مجھے پریلیمنری انفارمیشن آتی ہے کہ آپ کے پاسبلٹی یہ ویک ایریاز ہیں یا ہو سکتے ہیں. جس طرح میں نے کہا کہ ہم نے آنے سے پہلے ایئر بس انڈسٹری سے رابطہ کیا, انجن والوں سے رابطہ کیا, ان کی چیک لسٹ کے مطابق اپنے چیکس پورے کیے کہ کہیں پہ ہماری طرف سے ابھی تک ہو سکتا ہے اس میں بھی کوئی کمی ہو, تو وہ کمی سیفٹی انویسٹیگیشن بورڈ پوری کرے گا. ان کا ریکارڈ, ان کی ڈلیوری رپورٹ, ان کی ٹائم لائن, یہ سر میرے مینڈیٹ سے باہر. بینک آف پنجاب کے پریزیڈنٹ ہیں, ان کو بھی وہ نکالا. تقریباً 5 بجے تک ایدھی, چھیپا اور دیگر ریسکیو ادارے کے اہلکار یا رضاکار وہاں آپریشن کر رہے تھے. فوج کے آنے کے بعد آپریشن باقاعدہ سست ہوا, رفتار بہت کم ہوئی. آپ سارا دیکھیں آپ مجھے غلط سمجھ رہے ہیں. دیکھیں اس طرح بات نہیں کرتے. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ سب سے پہلے جو اس کریڈٹ جاتا ہے ان لوگوں کو, ان علاقہ مکینوں کو جاتا ہے جنہوں نے ظفر مسعود صاحب کو, میری ان سے بھی ملاقات ہوئی. اس کے بعد سب سے بڑا جو ویلفیئر کا کام اس وقت کری وہ ایدھی اور چھیپا ایمبولینسز کر رہی ہیں سب سے زیادہ, میں ان کے ساتھ رابطے میں. پھر ان کو اسٹرینتھن آرگنائز کرنے کے لیے جو کراؤڈ تھا, جو موب تھا, اس کو آرگنائز کرنے کے لیے یہ دوسری ایجنسیز نے کہا. تو میں نے کسی کا کریڈٹ کسی کو نہیں, میرے بھائی میں معذرت خواہ ہوں اگر مجھ سے یہ امپریشن ملا ہو. یہ ایک قومی سانحہ ہے, سب نے مل کے کام کرنا ہے. نہ میں کریڈٹ لینے کے لیے کام کروں. دیکھیں جس کے گھر میں شہید ہے وہ میری کریڈٹ کو مانگے گا یا میرے کہے گا کہ یار میرے آ کے زخموں پہ مداوع کرو. تو کوئی کریڈٹ کسی کو نہیں دے رہا. سپورٹ کرتے ہیں تو اس سے ایک آپ کو اسٹرینتھ ملتی ہے. سر یہ بتا دیجیے گا کہ یہ جس جہاز جہاں پر کریش ہوا یہ کافی گنجان آباد علاقہ ہے. آج سے کچھ عرصہ قبل بھی 2 سال 3 سال 4 سال قبل بھی جو ہے بہت زیادہ اس علاقے میں جب جہاز لینڈنگ ہوتی تھی رات کے اوقات میں تو وہاں لیزر لائٹ دی جاتی تھی, جس کے لیے کافی زیادہ شکایتیں بھی ہوئی ایئر لائنس کی طرف سے بھی بہت ساری. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں کوئی تفریحی کارروائی کا کوئی عنصر شامل ہو سکتا ہے؟ It is too early for me to predict, sir. I don't want to be preemptive about it. Let inquiry come out. جی سر ایئر بس آپ نے بات کی ہے اور ایجنسی بھی آپ نے بات کی, کیا ان کی کوئی ٹیم آ رہی ہے یا آئے گی؟ گیون یہ پینڈیمک ابھی ہے, سچویشن اتنی والیٹائل ہے, تو کیا اس سچویشن میں اگر ان کی ٹیم آتی ہے یا نہیں آتی تو کیا اس سے کوئی انویسٹیگیشن ہنڈر آن ہوں گی یا نہیں ہوگی؟ دیکھیں میں نے بتایا کہ یہ میرا پریروگیٹو نہیں ہے. میرا پریروگیٹو یہ ہوتا ہے کہ میں اپنا ہاؤس ان آرڈر کروں اور چیکس اینڈ بیلنس لے کے آؤں. سیفٹی انویسٹیگیشن بورڈ ڈیفینیٹلی جو مینوفیکچرز ہوتے ہیں ان کے پاس جاتے ہیں, ان کو بلاتے ہیں,
اور پیندیمک سچویشن میں آپ دیکھیں کہ پی آئی اے الحمدللہ کچھ ٹریول کر رہی ہے، سو وہ کریں گے. کون آئے گا، کیسے آئے گا، یہ سیفٹی انویسٹیگیشن نہیں. ابھی تو پہلا وقت ہے نا. میں نے بتایا کہ منیشر صاحب کا پی آئی اے پہ یہ ہمیشہ سے یہ الزام لگتا رہا ہے جب سے آپ کی مینجمنٹ آئی ہے کہ وہ سیفٹی اسٹینڈرڈس پہ کمپرومائز کر رہے ہیں. پالپا اور دیگر ایسوسیشن جو ہیں وہ ہمیشہ سے یہ الزام لگاتی رہی. ابھی ریسنٹلی بھی کرونا کے معاملے پہ بھی انہوں نے پی آئی اے کے پائلٹس اور کرو کی جو سیفٹی اس آپ نے کمپرومائز انہوں نے الزام لگایا. جو بھی آپ کا جو بھی اسٹانس ہوگا، لیکن اب یہ پلین کریش تو اس بات کا ثبوت ہے نا کہ ان کی باتیں صحیح لگ رہی ہیں. کیونکہ پاکستان میں کبھی بھی اس طرح کی انکوائریز بنتی ہیں، ان کی کمیٹیز بنتی ہیں، انکوائری کمیشن بنتے ہیں، ان کی ریزلٹس تو آتے نہیں ہیں. سر آپ کی بات صحیح ہے سر. میں ایک چیز جو گراؤنڈ ریئلٹی ہے، 100 لوگ اپنی جان سے گئے، 99 بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. یا 98 لوگ. آپ بالکل بات صحیح کہہ رہے ہیں سر. کوئی اس کو پوچھنے والا نہیں کوئی پوچھنے والا. بیٹا ابھی تو 2 گھنٹے ہوئے ہیں. 2 گھنٹے میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، پوری ذمہ داری کے ساتھ بیٹھا ہوں. پہلی بات. دوسری بات، ایک بات ہوتی ہے، میں نے پہلے آپ سے کہا کہ فتنہ اور شر سے بچنا ہے ہم ساروں نے، اور اس میں آپ نے میری مدد کرنی. میرا ایک انڈیکس ہے، یہ ہے ڈاکومنٹ جس کو یہاں کی مانیٹرنگ کرتی ہے. A320 اور انجن یہ پاکستان کے بنے ہوئے نہیں ہیں. یہ یاد رکھیے گا کہ جب بھی بوئنگ یا ایئر بس کا کوئی جہاز اڑتا ہے اس کی ٹریکنگ انڈسٹری کر رہی ہوتی ہے، مینوفیکچرر کر رہا ہوتا ہے. اگر آپ اس کے سیفٹی کے اوپر کمپرومائز کریں، ان کے پاس ڈیٹا بینک ہے جو کہ میرے چیف ٹیکنیکل آفیسرز کو پرومپٹ کرتے ہیں کہ یہاں آپ سیفٹی وائلیٹ کریں. پہلی بات. الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، ہسٹری میں پی آئی اے کی پہلی دفعہ سیفٹی انڈیکس، ورلڈ سیفٹی انڈیکس لوئسٹ ریٹ پہ آیا ہے، جس کے لیے میں اپنی ٹیم کو مبارکباد بھی دے چکا ہوں. اس میں کوئی کریڈٹ لینے کی بات نہیں ہے، یہ ہمارا کام ہے. جب تک سیفٹی نہیں ہوگی آپ اس ادارے کو نہیں چلا سکتے. ہمارے گھر کے کچھ معاملات ہوتے ہیں، وہ ان معاملات کو آگے لے جانے کے لیے کچھ سہارے ایسے لیتے ہیں جو کہ یہ وقت نہیں. یہ وقت یہ ہے اپنی سول سرچنگ کا. تو میں آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ سیفٹی ہماری سب سے اولین ذمہ داری. ہمیں پوری ایئر فورس کے کیریئر میں یہی سکھایا گیا. اس پہ آپ پورا یقین رکھیں. سر آپ ایک سیکنڈ ایک سوال ہے اس کے بعد 2010 سے اب تک یہ 4 حادثے ہوئے ہیں، اس میں ایک ایئر کرو موجہ اور 2 پی آئی اے اور آج کا. جی سر ان کی انویسٹیگیشن رپورٹ جو ہے وہ 6 مہینے سال میں یا 2 سال میں وہ آ جاتی ہے. اگر ہم 2016 کی بات کرتے ہیں حویلی والے کی، اب تک اس کی رپورٹ کوئی پبلک نہیں ہوئی. سر اسی طرح اب یہ والا جو ہے اس میں یہ لگ رہا ہے کہ سالوں گزر جائے گا. سر کیسے تعین ہوگا اور آگے چونکہ تحقیقات کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ حادثات سے صحیح کہہ رہے بچہ جی. اس کے لیے کیا کیا جائے گا؟ ایک دوسرا یہ کہ سر کچھ فیملیز ابھی بھی اس امید پہ بیٹھے ہوئے کہ ان کے پیارے جو ہے وہ بچ گئے ہیں. سر یہ تھوڑا سا بتا دیں کہ ہے کیا فکر، اصل حقیقت کیا ہے، کتنے لوگ اس میں. سر میں آپ کی اچھا سوال. پہلا بات میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ انکوائری رپورٹس نہیں آئی. میں پھر گزارش یہ کروں گا کہ اگر میں اس میں انٹروین کرتا ہوں ایز پی آئی اے آرگنائزیشن تو وہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ میں شاید اس میں دخل اندازی کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. میں نے آپ کو بتایا کہ انویسٹیگیشن چلتی رہتی. ہم ایز این آرگنائزیشن، ایز این آپریٹر اپنے معاملات کو بہتر کرنے کے لیے 2-3 سٹیپس کرتے ہیں کہ ہم ان مینوفیکچرر سے ان ٹچ ہوتے ہیں. ہم اپنا سیفٹی انڈیکس ایویلویٹ کرتے ہیں کہ خدا نہ خواستہ کوئی ایسی پریکٹس تو نہیں ہوئی. تیسری بات، ہمارے اوپر سول ایویشن کے چیکس اینڈ بیلنسز بڑھ جاتے ہیں. سو انکوائری رپورٹ، اچھا اس کے بعد سیفٹی انویسٹیگیشن بورڈ، ہم خود ان کے پاس جاتے ہیں، میرے چیف سیفٹی آفیسر ان سے جا کے پریلیمنری رپورٹس بھی لیتے ہیں تاکہ جب تک کنکلوسیو رپورٹ نہیں آئی ہم اپنا گھر آرڈر میں رکھ لیں. تو جہاں تک میری آرگنائزیشن کا تعلق ہے، ہم اپنا ہاؤس آرڈر میں رکھے ہوئے ہیں. دوسری بات آپ نے کی فیملیز کی. میں آپ کو پوری ذمہ داری سے بتا رہا ہوں کہ میرا ایمرجنسی رسپانس سینٹر جب تک 100% کلیئرٹی نہیں آ جاتی، میں فیک یا ویگ نہ امید دینا چاہتا ہوں. میڈیا پہ چل رہا ہے 2 آگے 3 آگے، میں کوئی ایسی خبر نہیں دینا چاہتا. ظفر مسعود صاحب کی الحمدللہ اللہ ان کو سلامت رکھے کنفرم رپورٹ تھی، اس لیے میں نے آپ سے شیئر کی. باقی میرے ڈاکٹر اس وقت ہاسپٹلز میں، میرا ایمرجنسی رسپانس اپنی ڈیٹا کلیکٹ کر رہا ہے. جیسے ڈیٹا کلیکٹ ہوگا ہم 24/7 ایمرجنسی رسپانس سینٹر میں حاضر ہیں اور اپنے جو میرے شہداء کے لواحقین ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہوں. سر اشرف خان، جی سر ایک چیز یہ پوچھ رہی تھی کہ سول ایویشن جو انیشیل رپورٹ بناتا ہے
हादसे से कोई अपडेट आती है तो उसकी क्या अपडेट है? और साथ में एयरबस A320 का जो रेशियो पर मिलियन फ्लाइट का देखें तो 0.08 है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का। तो ये जो हुआ है तो ये तो आपकी बहुत अच्छी फ्लाइट थी नैरो बॉडी का, तो इसमें इसको कहाँ तक इसको देखेंगे इनके इंटरनेशनल से स्टैंडर्ड के साथ? देखें, हादसे की जब तक मुझे वजह नहीं पता चलती मैं इस पर कमेंट नहीं कर सकता। मेरे पास जो मेरा रिकॉर्ड है, जो मेरी टीम का रिकॉर्ड है ऑप सेफ्टी सिविल एविएशन के स्टैंडर्ड में, वो अल्हम्दुलिल्लाह उसमें कोई कमी अभी तक नहीं। तीसरा वजह मैं फिर बार बार आपसे दरख्वास्त कर रहा हूँ, मैं कमेंट कर ही नहीं सकता। मैं कोई शख्स आपको कहे कि उसने यूँ देखा, उसने धुआं उड़ता देखा, ये सब प्रीलिमिनरी बातें, खुदारा इस पे ना जाइए। इस वक्त ज़रूरत है हमें अपने शहीदों के लवाकिन के साथ खड़े होने की, उनका ख्याल करने की, उनका हौसला बढ़ाने की। एक सानिया हो गया, अल्लाह ताला हमें आइंदा आजमाइशों से बचाए। अब हमने इस साने में उन लोगों के साथ खड़े हो के उनको ताकत देनी है। बजाय हम बुरा ना माने, गैर ज़रूरी सवालात की बजाय हम सब मेरे साथ रहें, हुकूमत पाकिस्तान का साथ दें, ताकि हम उन लोगों का मदावा कर सकें, उन बेचारों का जिन्होंने देखें जिसके घर से एक शहीद आता है, उसके लिए तो ये सारी प्रीलिमिनरी चीज़ें। सर आपने बताया कि शहादतें जो है वो 19 और 22 मतलब 41 होती है, बाकी कुछ 6 घंटे हो चुके हैं, तो उनमें तफसील से ज़रा बताइएगा कि उनमें औरतें कितनी हैं, शहीदों में बच्चे कितने हैं, जख्मी कितने हैं और उन जख्मियों की हालत कितने और कितने खुशनसीब हैं जो इस हादसे से बच भी गए। सर इसमें मिला लेगा कि हमारे फौज के आर्मी के और एयरफोर्स के कितने जवान इसमें थे जो शहीद हुए हैं, उनका क्या? देखिए, जो ये आप बात करें कि कितने, मैं आपको एक स्टेटमेंट दे रहा हूँ कि अभी तक ज़फ़र मसूद साहब के अलावा मुझे किसी की कंफर्म ख़बर नहीं, अल्लाह उनको सलामत रखे। जो बाकी शहदा हैं उनकी डेड बॉडीज़ 2 हॉस्पिटल्स में जा रही हैं, शीबा और हमारे एडी एम्बुलेंस के थ्रू। वो जब आइडेंटिफाई हो जाएगी तो ERP एक प्रॉपर डॉक्यूमेंट स्टेटमेंट देगा। मैं एक एक बंदे की एक एक स्टेटमेंट दे के लोगों को गुमराह नहीं करना चाहता, लेकिन जिस तरह का हादसा है, जो जगह है, उसके अंदर रेस्क्यू ऑपरेशन बहुत ही मुश्किल काम है। वो एक छोटी सी गली है जिसको परली तरफ से खोल के एक बहुत बड़ी हैवी क्रेन्स लेके गई हैं, और उसको रिकवर करना इसमें टाइम लगता है। मेरी पूरी ख्वाहिश है कि किसी तरह मैं आज ही ये मुकम्मल कर लूँ। अभी नहीं है मेरे पास। बेटा बात जी भी नहीं इंशाल्लाह। देखें, हादसात होते रहते हैं, ये कहना नहीं चाहिए कि हादसात होते रहते हैं, कहना नहीं चाहिए, लेकिन जब मेरे पायलट्स जिनकी मैं ट्रेनिंग करवाता हूँ, जिनको मैं चेक्स एंड प्रोसीजर्स पूरे करवाता हूँ, इस किस्म के सान्हे के लिए उनको तरबियत दी जाती है, जिसमें उनसे सिमुलेटर पे हर 6 महीने बाद सिमुलेटर वो बाहर से बैरून मुल्क से करके आते हैं, जिसमें उनको ये ट्रेनिंग दी जाती है कि आपका एक इंजन फेल हो गया, आपको बर्ड हो गया, आपको अंधेरा हो गया, कई सिमुलेटेड इन्वायरमेंट्स होती हैं। उसके बाद ये आपके जहाज़ होते हैं जिनके चेक्स एंड बैलेंस एज़ पर मैन्युफैक्चर लिस्ट टाइमलाइन आप पूरे करते हैं। अब उसके बाद जब कोई हादसा होता है तो उसकी इंक्वायरी जब तक नहीं हो सकती, आप नहीं असर्टन कर सकते कि इसमें टेक्निकल फॉल्ट था, इसमें पायलट का फॉल्ट था, इसमें स्पेयर का फॉल्ट, क्या वजह, को बर्ड हिट हुआ। तो सर ये जब तक आपके पास, हमारा काम है जो इन हाउस सर्च सोल्व करना कि कोई ऐसी कमी ना रह गई हो। मेरे पायलट्स क्वालिफाइड थे अल्हम्दुलिल्लाह, दुनिया के बेहतरीन पायलट्स हैं, उनके चेक्स एंड बैलेंसेस, उनके सिमुलेटर्स, उनके मेडिकल टेस्ट अल्हम्दुलिल्लाह पूरे थे। मेरा केबिन क्रू अल्हम्दुलिल्लाह क्वालिफाइड था, मेरे जहाज़ की इंस्पेक्शन पूरी थी। अब एक्सीडेंट तो आप देखें, हर रोज़ कोई ना कोई एक्सीडेंट हो रहा है, उसकी कई वजूहत हो सकती हैं। नहीं, मैं अभी मैं PIA के रिकॉर्ड की होगी, PIA के जो हमारे पास थी या सिविल एविएशन के पास थी और जो मैन्युफैक्चरर के पास थी। मैंने बताया कि इसकी ट्रैकिंग कई जगहों पे हो रही होती है। PIA रिस्पॉन्सिबल अकेला नहीं होता, मैन्युफैक्चरर अपने जहाज़ की ट्रैकिंग कर रहा होता है, इंजन मैन्युफैक्चरर अपने जहाज़ की ट्रैकिंग कर रहा होता है, दुनिया में कहीं उड़ा हो उनको पता होता है। सो जो इंस्पेक्शन होती है वो सिर्फ PIA के रिकॉर्ड से नहीं होती। और सबसे बड़ी बात,
جو اس میں فلائٹ ڈیٹا کاکپٹ وائس ریکارڈر ہوتے ہیں اس کے اندر یہ سارا ٹیکنیکل ڈیٹا گیا ہوتا ہے. اگر میں اپنے کاغذ لے بھی آؤں تو اس وہ ڈیٹا سے ٹیلی کرتے ہیں. میرا ایک سوال ہے کہ افسوسناک واقعات کا بڑا سامنا ہوا ہے اور ایسے ہوئے جہاں پہ یہ ریلیف فلائٹیں بھی چلا رہے, لیکن کیا اس میں جو ہم نے گفتگو سنی ایئر ٹریفک کنٹرولر کی اور کپتان کے درمیان, جہاں اس نے بتایا کہ اس نے گو راؤنڈ کے لیے بھی کہا, کیا اس میں ایئر ٹریفک کنٹرولر کی کوئی غلطی ہے؟ کیا اس نے اس کو مس گائیڈ کیا, یا جو گو راؤنڈ کے درمیان جب اس نے کہا کہ جی لینڈنگ گیئر کا مسئلہ, تو بعد میں وہ کہتا ہے کہ دونوں انجن جو ہے وہ اسٹاپ کر گئے. یہ ایک چیز بڑی سوالی ہے. ظاہر جب انویسٹیگیشن ہوگی ایس آئی ڈی کرے گی, تو کیا سی اے سے کوئی ایسی چیز کی گئی ہے کہ اے ٹی سی کے حوالے سے دیکھیں ناٹ لوورڈ سیکورٹی. میں سمجھ یہ کوشچن آ رہا ہے کہ لوئسٹ صافہ کا مطلب کیا برا ہے یا اچھا ہے؟ سر جو سول ایویشن کے کنٹرول کی آپ نے بتایا, دیکھیں غلطی نہیں, وہ انفارمیشن دیتا ہے, پائلٹ اس سے کویشچن کرتا ہے, وہ اس کو جواب دیتا ہے. میں نے بھی وہ سنی ہے, مجھے اس سے یقین کریں کوئی ایسی اسٹیبلشمنٹ ابھی نہیں ہو رہی. جو میں نے مجھے سوال بتایا گیا کہ صافہ انڈیکس جو میں نے بتایا تھا کہ لوئسٹ ہے, صافہ انڈیکس سیفٹی انڈیکس ہوتا ہے اور دنیا میں اس کو مانیٹر کرتی ہے اگین انٹرنیشنل ایجنسی. جب آپ کسی دنیا کے کسی ایئرپورٹ پہ لینڈ کرتے ہیں, وہاں پہ سیفٹی انسپیکشنز آ کے آپ کے جہاز کو انسپیکٹ کرتے ہیں اور آپ کو کوالیفائی کرتے ہیں. اس کا ایک ریشو بنتا ہے, لوئسٹ سب سے اچھا ہوتا ہے. اور الحمدللہ یہ میری ٹیم نے پچھلے سال پورا پی آئی اے کی ہسٹری کا لوئسٹ صافہ انڈیکس اچیو کیا. جو میں سر آپ سے بات کر رہا تھا, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میں کلین ہوں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم نے اپنا آرڈر گھر آرڈر میں رکھنا ہے, اپنے پروسیجرز کو فالو کرنا ہے, جو کہ الحمدللہ میری ٹیم کر رہی تھی. بھلے وہ میرے پائلٹ تھے, بھلے میرا کیبن کرو تھا, بھلے میرے انجینئرس تھے. جی سر میں تو ابھی بھی اسٹیپ ڈاؤن کرنے کے لیے تیار ہوں. میں پہلی بات میں نے آتے ساتھ ہی اپنے ایویشن منسٹر کو, اپنے پرائم منسٹر کو اور اپنی ٹیم کو پی آئی اے ہیڈ کوارٹرز میں آ کے کہی کہ سب سے پہلے میں آپ کا سربراہ ہوں, بڑا ہوں, سو میں اسٹیپ ڈاؤن کرنے کے لیے تیار ہوں. یہ میری ٹیم کی ریکویسٹ ہے اور میں اس پہ بڑا ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ اس کرائسس میں اگر میں بھاگ جاؤں تو پھر میں شاید ذمہ داری نہیں لے سکتا. میں اپنی ٹیم کے ساتھ کھڑا ہوں, میری ٹیم اور میں اس حادثے کی مکمل تحقیقات کے ساتھ چلیں گے, اور اس میں کوئی ایسا کہ اسٹیپ ڈاؤن کرنے کا یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں. میں ایک قومی ذمہ داری کے لیے یہاں بیٹھا ہوں. دوسرا سیفٹی انویسٹیگیشن بورڈ سر, ان کی تنخواہ کون ہے؟ انڈیپینڈنٹ ہے سر, گورنمنٹ آف پاکستان دیتا ہے, سول ایویشن تنخواہ نہیں دیتا. سر 8 فلائٹیں ہوئیں. جی سر لینڈنگ لینڈنگ گیئر کے اوپر میرے پاس ریکارڈ ہے, کوئی رپورٹ نہیں ہے. یہ غلط, میں پھر وہی کہوں گا کہ فساد اور شر والی باتیں ہیں. کوئی ایسی رپورٹ نہیں تھی. یاد رکھیں کہ پی آئی اے کا ایک سسٹم ہے, پوری دنیا میں ہر جہاز کا ایک سسٹم ہے کہ ایک جگہ ہب ہوتا ہے جہاں آپ کی میجر انسپیکشنز اور فیسلٹیز ہوتی ہیں. خدا نہ خواستہ جب بھی کوئی ایسی انسپیکشن یا کوئی ایسا پرابلم آتا ہے, اس جہاز کو وہاں لایا جاتا ہے. اگر وہ نہ لایا جا سکے, ہماری ٹیم وہاں جاتی ہے. سو اس جہاز پہ سر کوئی ایسا مسئلہ نہیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایس آئی بی کرے گی, تو ایس آئی بی کے علاوہ بینگ کیریئر آپ کی رسپانسبلٹی تو ہے نا, انیشیل اسٹیج کرنا, وہ کس شہر پہ کریں گے وہ یہ ہوتا ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں سر, میری ذمہ داری ہے اپنے ہاؤس کو آرڈر کرنا, وہ میں اپنے طور پہ کروں گا. سر میرا ایک ضمنی سوال ہے کہ پالپا بھی ہمیشہ پہلے بھی جو بھی طیارے حادثے ہوئے ہیں, انہوں نے کہا کہ ہمارے کپتانوں کو بھی شامل کیا جائے. انہوں نے ایس آئی بی کو بھی کہا اور پی آئی اے کو بھی کہا. کیا اس دفعہ آپ کی کوئی کپتانوں کی ٹیم کا کوئی ممبر اس بورڈ میں شامل کرنے کی آپ درخواست کریں گے؟ سر ابھی تو کوئی ایسی بات نہیں, بیکاز جب بھی آپ اگر اس طرح کی بات کریں گے نا تو وہ کہیں گے یہ دخل اندازی ہے. جو سیفٹی انویسٹیگیشن بورڈ کے جو کوالیفائڈ لوگ ہیں وہ انٹرنیشنلی کوالیفائڈ ہوتے ہیں, اور یہ پوری دنیا میں ایسا ہی ہوتا ہے, ایک سسٹم ہے. ہم ایئر فورس میں وہاں پہ بھی ایسا سسٹم ہے.
उस सिस्टम के साथ सेफ्टी इन्वेस्टिगेशन बोर्ड अपनी इंक्वायरी करता है। सवाल कि ये जहाज जो है कब लीज पर लिया गया और कहाँ से आया और कितने वक्त से ये PIA में शामिल किया गया था और कितने साल से कितने 2014 में इंडक्ट हुआ PIA 2014 में सर ये PIA में आया। 6 साल ये लेसोर्स होते हैं, एक लेसोर कंपनी होती है, बना हुआ तो फ्रांस का है। जी कैश का पूरा हमें तो जी कैश देता है, जो लेसोर्स हमारे जी कैश हैं उनसे हम लेते हैं। मलिक साहब, आपने कहा SOPs के तहत जहाज के जो आपके पास डॉक्यूमेंट्स हैं उसकी तमाम क्लियरेंस ओके थी, जहाज के कैप्टन ने भी उसको अप्लाई करने से कबल ओके किया। यही SOPs पाकिस्तान रेलवे में भी अप्लाई होती हैं। उसका जो ड्राइवर होता है ट्रेन वो उसको बाकायदा जब ट्रेन लेके चलता है तो साइन करता है, डॉक्यूमेंटेशन में तमाम सब चीज़ें ओके होती हैं हमारे पाकिस्तान में, लेकिन जब वो लाइन पर आती है, जब जहाज अप्लाई करता है तो फिर उसमें चीज़ें निकलती है। जैसे मोदी साहब ने भी कहा कि उसकी प्रॉब्लम पहले भी नोट की गई थी, लेकिन डॉक्यूमेंटेशन में वो प्रॉब्लम नोट नहीं हुई। तो अगर इस तरह की कोई चीज़ निकलती है फिर ये किस तरह इस चीज़ की जिम्मेदारी है? सर सबसे पहले मैं आपको फिर क्लियर करना चाहता हूँ, कोई जहाज़ टेक ऑफ नहीं करता जब तक उसकी क्लियरेंस नहीं होती टेक्निकल। कोई शख्स ये नहीं कह सकता कि ये टेक्निकली क्लियर नहीं है और जहाज़ ले जाओ। ऐसा मैं आज तक ना मैंने कहा, ना मेरे से पहले इदारे के सरबराहों ने कहा। इसको बड़ा क्लियरली सुन लें, ये इंसानों की जिम्मेदारी है, इंसानों की जानों की जिम्मेदारी है। हम किसी की जान के साथ नहीं खेल सकते। आपने कई दफ़ा मेरे पे क्रिटिसाइजन सुना होगा कि जहाज़ फ्लाइट लेट हो गई, जहाज़ कैंसिल हो गया। वो इस वजह से कैंसिल हुआ कि टेक्निकल मसला था। तो खुदा के लिए क्लियर रहें, कोई किसी के ऊपर टेक्निकल इम्पोज नहीं कर सकता कि ये जहाज़ क्लियर नहीं, इसको जहाज़ के लिए ले जाओ। ये तो पायलट की बात कर रहे हैं। मुझे अपने पायलटों पे फ़ख्र है जिन्होंने मुझे आके बताते हैं कि सर ये जहाज़, मेरा उनके साथ रब्ता रहता। फिर मेरे ये इंजीनियर्स आके कहते हैं कि सर ये जहाज़ नहीं जा सकते, और मेरे मुसाफिरों को, मेरे मेहमानों को तकलीफ़ होती है, वो हम बर्दाश्त करते हैं। तो सर ऐसी कोई बात नहीं। अब हम सिर्फ आखिरी क्वेश्चन लेंगे और उसके बाद हम करेंगे। सर आपको नहीं लगता कि आपको जो इन्फॉर्मेशन सेंटर आपने बनाया वो बहुत स्लो काम कर रहा है? कि आपने अभी हम 4 से बैठे थे, आपका जो इमरजेंसी इन्फॉर्मेशन डेस्क जो बनाई है उधर मौजूद थे, वहाँ जो भी फैमिली आ रही है बताया जा रहा है कि उनको बस लिस्ट दिखाते थे कि ये इसमें लिस्ट में आपका नाम है या नहीं है, उनके पास कोई और इन्फॉर्मेशन होती नहीं है। अभी आपने बताया कि एक सर्वाइवर है, बट जो सिंध गवर्नमेंट है, सईद गनी साहब भी गए, उन्होंने मोहम्मद उजैर के साथ चले गए, वो मतलब सर्वाइवर है। उसके अलावा एक और खातून का नाम नहीं याद था, बताया गया कि वो मॉडल कॉलोनी की रिहायशी है, वो ट्रेन में दौड़ थी, बट वो 57 सर मेरे पास भी ये ख़बरें हैं सर, मेरा उनके साथ भी रब्ता है सर, मेरे पास भी ये 3 ख़बरें हैं। लेकिन मैंने आपसे बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ, जब तक मेरा डॉक्टर हॉस्पिटल से क्लियरेंस नहीं लेता, हम ऐसे इमरजेंसी रिस्पांस सेंटर में, मैं माज़रत के साथ आपका अगर ये मुशाहिदा है तो मैं उसको सही भी करूँगा, लेकिन मैं आपको बड़ी ज़िम्मेदारी से कहता हूँ कोई लिस्ट वहाँ पे फ्लैश नहीं कर रहा। हमारा एक SOP है जो कि अगेन अप्रूव्ड SOP है। उस SOP के तहत हम स्टेप बाय स्टेप चलेंगे और पूरी लिस्ट अपने लवाकीन और कौम के साथ शेयर करेंगे। अच्छा, अब ये हमारा आखिरी क्वेश्चन था, लेकिन खातून ने मुझसे रिक्वेस्ट की, लास्ट क्वेश्चन ये, और उसके बाद हम खत्म करेंगे। बेटा जी बेटा, आपकी ऑब्जर्वेशन ठीक है। परिंदों के आने की वजह से हमारे जहाज़ों पे बहुत एक्सीडेंट हुए, हमारे इंजन्स में मसला होता है। इस जहाज़ के बारे में अगेन मैं अभी कुछ नहीं कह सकता, लेकिन उसके जो इक़दामात हैं वो हमारी एविएशन मिनिस्ट्री उस पर तवज्जो दे रही है, और वो इसके लिए कुछ मशीनरी भी इम्प्रूव करने लगे, इम्पोर्ट करने लगे हैं। जो पिछले दिनों 4 से 6 हमारे इंजन्स को हादसा हुआ, हमारा कंसर्न कराची और लाहौर में बहुत ज़्यादा है, जिसके साथ हम एविएशन मिनिस्ट्री और SIB के साथ इन टच। आपका बहुत शुक्रिया, आपसे दुआओं की दरख्वास्त है। जज़ाकल्लाह खैर। आप सबसे दरख्वास्त है कि PI के ताल्लुकात आमा का शोबा जो है उसके साथ मुंसलिक रहें, पब्लिक अफेयर्स इसका नाम है, वहाँ बताते रहेंगे।